لوہا پیش خدمت ہے، ملاحظہ کیجئے گا، زندان شام جناب سکینہ اپنی ماں کی گود میں بیٹھی ہوئی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اما جان اس مصیبت سے کب چھٹکارا ملے گا، بہت اذیت اٹھا لی، کب وہ وقت آئے گا کہ اس زندان سے چھٹکارا ملے، اما بہت تکلیف اٹھا لی، اب یہ تکلیف اٹھائی نہیں جاتی۔ حضرات اسی ذیل میں نوحہ پیش کر رہا ہوں، بطور خاص ملاحظہ کیجئے گا، سنے گا حضرات خاص طور سے۔ قید میں رو کیجئے گا، مطلب پیش کر رہا ہوں، مطلب سنیے گا۔ سان مصر بغور سے حضرات، جہاں جہاں حضرات جناب سکینہ کیا پہن گئے، جناب رباب سے اپنے امت سے، جہاں جہاں حضرات بطور خاص سنیں گے آپ حضرات۔ سان مصر سنیے گا بطور خاص، ایسا لگتا ہے کہ رہ پاؤں گنا میں زندہ، انشاءاللہ بہت مساج کریں گے، آواز سنیں گے توجہ کے ساتھ، سنیے خواہ
درخواست کریں حضرات جہاں جہاں حضرات جناب سکینہ کہتے تھے اب تلک آگ ہے اما میرے سینے میں لگی ساتویں انشاءاللہ بہت مساق کریں گے آپ حضرات سنیے گا بطور خاص میں آج بھی
Oh.